السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال یہ ہے کہ شب معراج حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پانچویں آسمان پر کس نبی سے ملاقات ہوئی؟ اس کا جواب بھی سماعت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پانچویں آسمان پر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ملاقات حضرت ہارون علیہ السلام سے ہوئی. حوالہ شان حبیب الرحمن صفحہ نمبر 93, دوسرا حوالہ اسلامی معلومات صفحہ نمبر 37. واللہ تعالی اعلم بالصواب. السلام علیکم.